सवाल नंबर 1, दुनिया का सबसे अमीर मुस्लिम मुल्क कौन सा है? आपके ऑप्शन है ये ए सऊदी अरब, बी मिस्र, सी दुबई, डी कतर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, दुनिया का सबसे अमीर मुस्लिम मुल्क कतर है। सवाल नंबर 2, कुरान मजीद में सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज़ कौन सा है? आपके ऑप्शन है ये ए ला इलाहा, बी यालमू, सी अजीम, डी इकरा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, कुरान मजीद में सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज़ इकरा है। सवाल नंबर 3, इब्लीस शैतान बनने से पहले क्या था? आपके ऑप्शन है ये ए फरिश्ता, बी जिन्नात, सी इंसान, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, इब्लीस शैतान बनने से पहले जिन्नात था, लेकिन इसका मर्तबा फरिश्तों से भी ऊंचा था। सवाल नंबर 4, सबसे पहले साबुन का इस्तेमाल कौन से नबी ने किया था? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, सबसे पहले साबुन का इस्तेमाल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने किया था। सवाल नंबर 5, कुरान मजीद में कितने फरिश्तों के नाम आए हैं? आपके ऑप्शन है ये ए 7, बी 10, सी 12, डी 15। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, कुरान मजीद में 12 फरिश्तों के नाम आए हैं। सवाल नंबर 6, क़यामत के दिन कौन लोग मुंह के बल चलकर हश्र के मैदान में आएंगे? आपके ऑप्शन है ये ए बेनमाजी, बी चोर, सी शराबी, डी काफिर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, क़यामत के दिन काफिर मुंह के बल चलकर हश्र के मैदान में आएंगे। सवाल नंबर 7, बेलिबास होने के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने किस पेड़ के पत्तों से अपना जिस्म छुपाया था? आपके ऑप्शन है ये ए खजूर के, बी जैतून के, सी अंजीर के, डी बेर के। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, बेलिबास होने के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अंजीर के पत्तों से अपना जिस्म छुपाया था। सवाल नंबर 8, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिस वक्त इस्लाम में दाखिल हुए थे, उस वक्त आपकी उम्र मुबारक कितनी थी? आपके ऑप्शन है ये ए 25 साल, बी 30 साल, सी 37 साल, डी 42 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिस वक्त इस्लाम में दाखिल हुए थे, उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 37 साल थी। सवाल नंबर 9, मक्का फतेह करने के फ़ौरन बाद कौन सी जंग हुई थी? आपके ऑप्शन है ये ए जंगे बदर, बी जंगे उहूद, सी जंगे यमामा, डी जंगे हुनैन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, मक्का फतेह करने के फ़ौरन बाद जंगे हुनैन हुई थी। सवाल नंबर 10,
کس بادشاہ نے حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دعوت نامہ پھاڑا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے نجاشی نے، بی خسرو پرویز نے، سی کیسر نے، ڈی مکوفس نے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دعوت نامہ خسرو پرویز نے پھاڑا تھا۔ سوال نمبر 11، جنگ بدر میں کفار مکہ کا سپہ سالار کون تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے ابو سفیان، بی ابو لہب، سی ابو جہل، ڈی امیہ بن خلف۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، جنگ بدر میں کفار مکہ کا سپہ سالار ابو جہل تھا۔ سوال نمبر 12، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عبرانی نام کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے رافیل، بی حنان، سی نادر، ڈی فارکلید۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عبرانی نام فارکلید ہے۔ سوال نمبر 13، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل کا کیا نام تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے ابن ملجم، بی ابو جہل، سی ابو لولو فیروز، ڈی شمر۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل کا نام ابو لولو فیروز تھا۔ سوال نمبر 14، دجال کس چیز کا بنا ہوگا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے آگ کا، بی برف کا، سی مٹی کا، ڈی لوہے کا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، دجال مٹی کا بنا ہوگا۔ سوال نمبر 15، بقرہ عید کی نماز کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے سنت، بی نفل، سی واجب، ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، بقرہ عید کی نماز واجب ہے۔ دجال کے لشکر میں کتنے ہزار یہودی ہوں گے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 50,000، بی 60,000، سی 70,000، ڈی 80,000۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، دجال کے لشکر میں 70,000 یہودی ہوں گے۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو جب نماز پڑھتے ہیں تو ان کو بہت سے برے برے خیالات آتے ہیں۔ کبھی گھر کا خیال آ جاتا ہے، کبھی دولت کا خیال آ جاتا ہے، اور کبھی سیکس کا خیال بھی آ جاتا ہے، اور بہت زیادہ برے برے شیطانی خیالات آتے ہیں۔ یہ خیالات کیوں آتے ہیں، اس پر میں آپ کو حضرت علی کا ایک جواب سنانا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک یہودی شخص آیا اور آ کر کہنے لگا کہ اے علی، مجھے بتائیں کہ جب مسلمان نماز پڑھتے ہیں تو ان کو برے برے خیالات آتے ہیں، جبکہ ہم یہودی جب عبادت کرتے ہیں تو ہمیں کوئی برے خیالات نہیں آتے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مجھے بتاؤ کہ کہیں پہ ایک امیر گھر ہو اور ایک غریب گھر ہو، کہ مجھے بتاؤ کہ چور کس گھر میں جائے گا۔ تو اس شخص نے کہا کہ ظاہر سی بات ہے کہ چور امیر گھر میں ہی جائے گا چوری کرنے کے لیے۔ تو حضرت علی نے فرمایا کہ جس گھر میں دولت ہو وہاں پہ چور جائے گا، اور جس گھر میں دولت نہ ہو وہاں پہ چور کبھی نہیں جائے گا۔ اسی طرح مسلمان کے دل میں ایمان کی دولت ہے تو چور وہیں پہ آتا ہے، اور آپ کے دل میں ایمان کی دولت نہیں ہے، جس کی وجہ سے آپ کے گھر میں بھی شیطان نہیں آ سکتا۔ مسلمان کے دل میں جس وقت ایمان ہوتا ہے تو اس کو شیطانی خیالات بہت زیادہ آتے ہیں، اور ان خیالات کو پس پشت رکھ کر آپ نماز پڑھتے رہیں، ان خیالات کی طرف دھیان نہ دیں، یہ شیطانی خیال ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ کے دل میں ایمان ہے جس کی وجہ سے شیطان آیا ہے۔ اگر آپ کے دل میں ایمان نہ ہوتا تو شیطان بھی نہ ہوتا۔